الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور حاضرین جمعہ تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر ایک چھوٹی بڑی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے ہمارے اور آپ کے نفع و نقصان کے سارے معاملات اسی کے حوالے ہیں اور وہی ہم اور آپ کا تنہا معبود برحق بھی ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے اس دنیا میں پیدا ہونے والے ہر انسان کی رہنمائی اور رہبری اور اس کی خیر خواہی کے لیے دنیا میں بھیجا، جنہوں نے ساری زندگی تکلیفیں بھی اٹھائیں، قربانیاں بھی دیں، محنت اور مشقت بھی اختیار کی، ہر قسم کے حالات کا سامنا کیا، لیکن آخری دم تک اسی کوشش میں لگے رہے کہ انسانیت کو ہدایت کا راستہ مل جائے، لوگ ہدایت یافتہ ہو کر اپنی دنیا اچھی کر لیں،
لوگ اس ہدایت کو اپنا کر آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیاب اور کامران ہو جائے۔ میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ فتح کی دو آیتیں پڑھی۔ ان دونوں آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس حیثیت سے دنیا میں بھیجا تھا، یعنی آپ کی ذمہ داری دنیا والوں کے بارے میں کیا ہے، اور دوسری آیت میں دنیا والوں پر نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے متعلق ذمہ داری کیا ہے۔ یہ دونوں باتیں ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے مختصراً بیان کر دی۔ اللہ نے فرمایا انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، ہم نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا ہے، تو آپ بحیثیت رسول تین کام انجام دیں گے۔ ایک تو یہ کہ آپ شاہد ہیں، جو حق بات ہے ایمان میں، عقیدے میں، عبادت میں، معاملات میں، اخلاق میں، اس دنیا کے اندر کامیابی اور ناکامی کے جو معیار دنیا والوں کے پاس ہیں، سب معاملات کے اندر آپ حق کے گواہ بنا کر بھیجے گئے۔ جو آپ نے کہا وہی حق ہے، جو آپ نے سمجھایا وہی صحیح ہے، جو آپ نے بتلایا وہی درست ہے، اس لیے کہ آپ حق کے گواہ بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ حق اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے، اور وہ حق پہنچا کر اللہ تعالیٰ نے آپ کو انسانیت پر گواہ بنا کر بھیجا ہے۔ مانے نہ مانے دنیا والا اپنا فائدہ چاہیں تو مان لیں، نہ مانے تو نقصان کریں گے، لیکن آپ نے جو طے کر دیا وہی حق ہے، وہی ہدایت ہے، وہی رہنمائی ہے، وہی سچ ہے، وہی درست ہے، اور جس کو آپ نے غلط قرار دیا وہی غلط ہے۔ دنیا چاہے کچھ کہہ لے، حق و باطل کا وہ پیمانہ جو رسول نے طے کر دیا، حق کے گواہ بن کر آپ نے جو بتا دیا وہی حق ہے۔ اب اس کے بعد جو اس بات کو قبول کرے، مبشرہ، اس کو خوشخبری سنانے والے ہیں آپ، جو اس حق کو، حقیقت کو قبول کرتا ہے، جو حق شناس ہوتا ہے، حقیقت شناس ہوتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے انسان کو دنیا اور آخرت کی بشارتیں دیا کرتے ہیں۔ اور جو آدمی دن کے اجالے میں بھی سورج کو دیکھنے سے انکار کر دے، سچ کو جھوٹ کہے، جھوٹ کو سچ کہے، انصاف کو ظلم کا نام دے، ظلم کو انصاف کا نام دے، انسانیت کو ظلم کا نام دے اور ظلم کو انسانیت کا لبادہ اڑانا چاہے، مختصر الفاظ میں نبی کی دعوت سے اعراض کرے، نبی کی تعلیمات کو نہ اپنائے، یا نبی نے جو حق کی گواہی دی ہے اسے چھوڑ کر اپنے پیمانے طے کرے، نذیرا، آپ اسے ڈرانے والے بنا کر بھیجے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی اپنی یہ ذمہ داری نبھائی، قیامت تک پیدا ہونے والا آخری انسان جو آئے گا، اس انسان تک بھی جو پیغام پہنچانا ضروری تھا، سچ کا، جھوٹ کا، صحیح کا، غلط کا، وہ ساری باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچا دی۔ آپ نے اپنا کام پورا کر دیا، اور یہ بھی بتا دیا کہ فائدہ اور نقصان دونوں اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس دنیا کے اندر اختیار کرنے کی چھوٹ دی ہوئی ہے، اختیار کرو گے بشارت ملے گی، نہیں اختیار کرو گے اللہ کے پاس پکڑے جاؤ گے۔ اب دنیا والوں کو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں بیان فرمایا، کہا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، اب تمہیں اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لانا چاہیے۔ تم ایمان لاؤ، تم عرب ہو کہ عجم ہو، تم مشرق کے ہو کہ مغرب کے ہو، تم گورے ہو کہ کالے ہو، تم مالدار ہو کہ فقیر ہو، تم صاحب منصب ہو کہ کوئی عام ماتحت انسان ہو، تم دنیا میں کہیں سے تعلق رکھنے والے ہو، جن اور انسانوں سے اگر تمہارا تعلق ہے، لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، تمہیں اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لانا پڑے گا۔ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے کے بعد رسول کی مدد کرو، رسول کے ساتھ کھڑے رہو، رسول کے مددگار بن کر کھڑے رہو۔ وَتُوَقِّرُوهُ، اور رسول کی عزت کرو، احترام کرو، ان کی توقیر کرو۔ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے معاملے میں صبح شام اللہ کی پاکیزگی بیان کیا کرو، یہ تمہاری ذمہ داری۔ اب رسول نے تم پر جو رسول پر تمہارا جو حق ہوتا تھا وہ ادا کر دیا، وہ سب بتا گئے، کچھ نہیں چھوڑا۔ صحابی کہتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے تو اس حال میں گئے کہ آسمان سے اڑتے پرندے کے اندر اس کے پر کو اپنے حرکت دینے میں بھی کوئی ضروری بات ہمارے فائدے کی تھی، نبی نے وہ بھی ہمیں سکھا دی۔
वो बता गए सब कुछ, वो समझा गए सब कुछ। अब ये मेरा और आपका इम्तिहान है, दुनिया वालों का इम्तिहान है। याद रखो, दुनिया वालों, आज अगर हम और आप उनकी ताईद करते हैं, उनका फायदा नहीं, अपना फायदा करते हैं। और अगर उनकी मुखालफत करते हैं तो हम अपना नुकसान करते हैं, उनका कुछ नुकसान होने वाला नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तसर अल्फाज में इन दो आयतों के अंदर रसूल पर उम्मत के क्या हक थे और उम्मत पर रसूल के क्या हुकूक हैं, इनको वाजे फरमा दिया। हाज़रीन गिरामी, इन दो आयतों को अगर हम और आप सामने रखकर जिंदगी गुजारें तो मेरी और आपकी सुबह शाम नाकाफी होगी कि हम अल्लाह की बंदगी का हक अदा कर ले जाए। जिंदगी कम पड़ जाएगी कि नबी के नक्शे कदम पर चलने का हक हम और आप अदा कर ले जाएं। और दूसरे अल्फाज में अगर कहें तो यूं भी कहें कि जितना अजीम एहसान इस मुहसिन इंसानियत ने हम और आप पर किया, 1400 साल पुराना, और पता नहीं कियामत तक कितने साल और अल्लाह ने बाकी रखे। कियामत तक आने वाला आखिरी इंसान भी उस नबी का जेरे बारे एहसान है, उस मुहसिन के एहसान शनासी और उसके एहसान के तकाजों को पूरा करने में जिंदगी गुजर जाए, जिंदगी नाकाफी होगी। आदमी यही कहता हुआ दुनिया से जाएगा कि हक तो यह है कि हक अदा ना हुआ। लेकिन भाइयों, आज हम और आप इस मुल्क के अंदर हो या मुल्क से बाहर, इस वक्त सारी दुनिया के अंदर, जबकि रबीउल अव्वल का महीना आया है, चल रहा है, गुजर रहा है हम पर से, मुअर्रिखीन के मुताबिक यकीनी तौर पर तो नहीं लेकिन गालिब गुमान यह है कि इसी महीने की किसी तारीख 9 को या 12 को या बाज़ मुअर्रिखीन के मुताबिक इस महीने ही में सरे से वलादत नहीं हुई, नबी अलैहिस्सलाम इस दुनिया के अंदर आए थे। आपको पता है इस वक्त दुनिया के अंदर दो किस्म के मामलात सबसे ज्यादा नुमाया नजर आते हैं। एक है मगरिब में, फ्रांस के अंदर एक जालिम ने शर की इब्तिदा की, एक कार्टून बनाया, और उसके बाद वहां के हुक्मरान से लेकर वहां का एक बड़ा तबका नबी अलैहिस्सलाम की तौहीन करने पर आमदा, आमदा ही नहीं बल्कि सुबह शाम लगा हुआ है, अपने लाओ लश्कर के साथ लगा हुआ है। कुरान मजीद में अल्लाह ने शैतान के बारे में कहा था, वह अजलिब अलैहिम बिखैलिक, अल्लाह ने कहा था तू अपनी आवाज से, वस्तफ़िज़ मन इस्तता'ता मिन्हुम बिसौतिक, तो अपनी आवाज लगा दे, तो अपने जो है हरकारे, अपने शहसवार सब लगा दे बनी आदम के पीछे। लगता यह है कि शैतान इस सही शक्ल में आज इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर बोल रहा है, यह दुनिया का मसला बन गया है। तौहीन रिसालत के वाकियात होते आए, तो एक तरफ तो यह मामला है कि कुछ लोग दुश्मनी में अंधे होकर अपने मुहसिन की एहसान शनासी से महरूम है और उसकी शान में गुस्ताखी करने में लगे हुए, दुनिया ये तमाशा भी देख रही है। और दूसरी तरफ ये भी एक सच्चाई है कि ज्यादातर मशरिकी ममालिक में, किसी हद तक मगरबी ममालिक में, कुछ हमारे अपने मुसलमान भाई मोहब्बत में अंधेपन का मुजाहरा करके मिलाद के नाम पर वो काम कर रहे हैं जो काम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं सिखलाया है। भाइयों, ये दीन है, हम उसको भी नहीं तस्लीम करते। क्यों नहीं तस्लीम करते, मैं आपके सामने बात रखूंगा। हम इसको भी तस्लीम नहीं करते, क्यों नहीं तस्लीम करते, इसकी भी बात रखूंगा। इसलिए कि वो भी अल्लाह ताला के दीन की मुखालफत है और ये भी नबी के दीन के अंदर बिदातों को ईजाद करना है। आज सबसे पहला बुनियादी पैगाम, एक आम पैगाम आपके सामने दे दूं, हम उनको भी दावत देते हैं, इनको भी दावत देते हैं कि आओ दुनिया वालों, इस नबी से, जिस नबी के बारे में दुश्मनी की बुनियाद पर जबान दराजी कर रहे हो, या ऐ मुसलमानों जो तुम नबी की मोहब्बत के नाम पे ये सब कुछ करते हो, तुम भी आओ, तुम भी आओ और हम भी आए, सब मिलकर नबी की सीरत पढ़कर देखें। जो इस नबी की सीरत पढ़ेगा इससे नफरत नहीं कर पाएगा। ये चैलेंज है दुनिया को कि वाकई मानों में खुले दिल से अगर इस नबी की सीरत पढ़ ले, इससे मोहब्बत किए बिना नहीं रहेगा, वो अपने आप को, अपने दिल को मजबूर पाएगा कि इस नबी की मोहब्बत करे। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने नबी भी मुंतखब किया, सैयदुल अंबिया बनाया भी, ऐसा किरदार उस नबी को अता किया, इतना रोशन, इतना मुसफ़ा, इतना मुजल्ला, इतना साफो शफाफ, इतना ताबनाक और इस कदर ज्यादा मुतासिर कुन कि वो आदमी जो पत्थर दिल हो, लेकिन पत्थर दिल भी होगा, नबी की सीरत वाकई पढ़े तो वो नबी से मोहब्बत किए बिना नहीं रह पाएगा। हिदायत तुम्हें मिले ना मिले ये अल्लाह जाने, अल्लाह की तौफीक तुम्हारे हक में है कि नहीं,
لیکن تم ہدایت نہیں بھی قبول کرو گے پھر بھی اس نبی سے محبت کرنے پہ تم اپنے آپ کو مجبور پاؤ گے. اسی لیے یہ دنیا کے سامنے پیغام ہے کہ وہ جس کے بارے میں اتنا سب کچھ کہہ رہے ہو کر رہے ہو, کبھی صاف دل سے اس کی سیرت ایک مرتبہ پڑھ لینا. جس دن تم نے سیرت پڑھ لی اس دن تمہاری کایا پلٹ نہ گئی تو پھر تم جو کہو اس پہ بات کرے. ایک پیغام ان کو, تم اگر نبی کی سیرت پڑھ لو تو تمہاری دشمنی تمہاری محبت میں بدل جائے گی, تمہاری نفرت تمہاری محبت میں تبدیل ہو جائے گی. اور دوسرا پیغام ہمارے اپنے مسلمان بھائیوں کی کہ آؤ ہم اور آپ بھی مل کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پڑھیں. یہ سیرت ہمیں یہ سکھائے گی کہ ہمیں نبی سے محبت کرنا ہے, کہ نبی کی محبت دین و ایمان کا حصہ ہے. اور یہی سیرت یہ بھی سکھائے گی کہ اس نبی سے محبت کیسے کرنا ہے, یہی سیرت بتائے گی کہ اس نبی سے محبت اور عقیدت کا اظہار کیسے کرنا ہے. کیا نبی نے, وہ نبی جن کے بارے میں ابھی میں نے کہا, صحابی کہتے ہیں آسمان میں اڑتے پرندے کے پروں کو حرکت دینے میں بھی اگر کوئی ضروری بات تھی تو وہ بتا دی, کیا اس نبی نے محبت کرنے کا طریقہ ہم کو نہیں سکھلایا ہوگا؟ نبی کی محبت دین و ایمان ہے تو اس دین و ایمان کی وضاحت نبی نے نہیں کی ہوگی, اور اگر کی ہے تو پھر یہ بتاؤ کہ نبی کے طے کردہ راستے اور طریقے پہ چل کر ان سے محبت کرنے کے بجائے محبت کے نام پہ جدت دکھانا, دوسرے معنی میں محبت کے نام پہ بدعتیں ایجاد کرنا, یہ نبی سے محبت ہے عقیدت ہے یا پھر نبی سے بے رخی والی بات ہے؟ آج یہی پیغام ہم اور آپ کو سمجھنے سمجھانے کی ضرورت ہے. حاضرین گرامی, باقی ماندہ وقت کے اندر کچھ باتیں اس پہلے طبقے سے متعلق, کچھ باتیں دوسرے طبقے سے متعلق مختصر میں آپ کے سامنے رکھ دینا چاہتا ہوں, تاکہ ہم اور آپ اپنی زندگی کے اندر ایک واضح طریقے پر زندگی گزاریں, نبی کی تعلیمات کی روشنی میں زندگی گزاریں. سب سے پہلی بات, فرانس اور اس سے متعلق دنیا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس پس منظر میں کچھ باتیں ہمیں یاد رکھنی چاہیے. سب سے پہلی بات یاد رکھیں, نبی کی توہین کرنا, دیکھیں نبی پر ایمان لانا نہ لانا اس کا اختیار اللہ نے سب کو دیا, فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, جو چاہے ایمان لائے جو چاہے کفر کرے, دنیا کے اندر امتحان ہے. ہاں انجام پہلے سے طے ہے کہ جو آدمی ایمان نہیں لائے گا اللہ تعالیٰ نے جہنم اس کے لیے تیار کر کے رکھی. دنیا میں تم چاہو تو ایمان لاؤ, اگر تمہیں نہیں قبول کرنا ہے نہیں قبول کرو, اسلام نے آپ کو چھوٹ دیا. لا اکراہ فی الدین, اسلام زبردستی کبھی کسی پہ مسلط نہیں کیا جاتا, کبھی اللہ تعالیٰ نے زبردستی اسلام قبول کرنے کی بات نہیں کہی, لیکن اسلام یہ ضرور کہتا ہے تم ایمان لاؤ تب بھی, تم ایمان نہ لاؤ تب بھی, اس نبی کا خود بخود یہ حق تم پر واجب ہو جاتا, اس لیے کہ یہ تمہارا نبی بنا دیا گیا ہے, یہ تم نبی کے امتی ہو. ہاں امتی وہ نہیں جو ایمان لا کر امت اجابت میں آئے, امت دعوت یہ تمہارا نبی, کم از کم ان کا احترام تم کو کرنا چاہیے. ان کی توہین نہیں کر سکتے, ان کی توہین کوئی نہیں کر سکتا, نہ مسلمان نہ غیر مسلم, کسی کو اجازت نہیں, کسی کو اجازت نہیں. نبی کی توہین نہیں کر سکتے, نبی کا مذاق نہیں اڑا سکتا کوئی انسان نہیں کر سکتا, اور اگر کوئی کرتا ہے اللہ کی نظر میں یہ اتنا عظیم جرم ہے کہ یہ ناقابل معافی جرم ہے, ایسے مجرم کی سزا یہی ہے کہ اسے دنیا سے بھیج دیا جائے. یہ اسلامی شریعت کا دو ٹوک فیصلہ ہے, اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے رسولوں کا اللہ کی زمین پر اس قسم کی توہین کرنا اللہ تعالیٰ کے غضب کو دعوت دینا ہے. اس لیے یاد رکھو یہ بہت بڑا جرم ہے. مجھے گالی دے دو, میرے والدین کو دے دو, میرے خاندان کو دے دو, میرے نسب کو دے دو, یہ سب معاف کیے جائیں گے, معاف کیے جائیں گے. اگر ہمارا اپنا نفس غالب ہوگا تھوڑا غصہ ہوگا, یا ہو سکتا ہے برابری کا بدلہ لے لے, لیکن معافی پسندیدہ ہے اسلام کے اندر, لیکن نبی کی ذات اور نبی کی شخصیت ناقابل معافی. یہ پہلی بات یاد رکھنی, اور یہ بات یاد رکھو وہ قوم کوئی بھی کیوں نہ ہو, مسلمان ہو کہ کافر ہو, وہ عیسائی ہو کہ یہودی ہو, وہ بے دین ہو ملحد ہو ایتھسٹ ہو, کوئی بھی کیوں نہ ہو, یہ ایسا جرم ہے کہ جب کسی قوم میں اس جرم کا ارتکاب کیا جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزائیں ضرور آتی ہیں. کیسے آتی ہیں, کیا شکل میں آتی ہیں, وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانے. اللہ کے نبی کی زندگی میں ایسا ہوا, کسرا نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پڑھنے کے بعد آپ کے کاغذ کو پھاڑ دیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تحقیر کرنے کے مقصد سے پھاڑ کر پھینک دیا. اہل علم نے لکھا اس نے نبی کا خط پھاڑا, اللہ تعالیٰ نے اس کی سلطنت کو پارا پارا کر کے بکھیر کر چھوڑ دیا.
اللہ کے عذاب کیسے آئیں گے، سزائیں کیسے آئیں گی، وہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانے، لیکن یہ عظیم جرم ہے، یہ جرم نہیں ہونا چاہیے دنیا کے اندر، یہ بات یاد رکھنی چاہیے، پہلی بات۔ دوسری بات، اسلام یہ ہم اور آپ کو کہتا ہے اگر اختیار ہے، اگر ہمارا بس اور اختیار چلتا ہے، اور اختیار کا مطلب اندھا دھن جا کے مار دینا نہیں، جس کو ہم کہتے ہیں کہ قانون کی طاقت ہے یا ہمارے پاس اقتدار کی قوت کی طاقت ہے، تو اسلام کہتا ہے ایسے آدمی کو قرار واقعی سزا دی جانی چاہیے۔ لیکن اگر ہمارے اختیار سے باہر کی کوئی چیز ہے تو ہم کیا کریں؟ اسلام یہ کہتا ہے کہ جتنی ہماری اپنی استطاعت ہے اتنا ہم اور آپ اس کا دفاع کرنے کی کوشش کریں۔ یہ اس وقت جو معاملہ چل رہا ہے، ایک شخص کا مسئلہ ابتدا میں رہا ہوگا، لیکن بعد میں اب یہ مسئلہ شخص کا نہ ہو کر ایک بڑا مسئلہ بن گیا ہے۔ ان معاملات کے اندر کوئی آدمی شخصی طور پر آگے بڑھ کر اقدام نہ کرے، یہ وقت کے حکمرانوں کی ذمہ داری، مسلم حکومتوں کے جو ذمہ دار ہیں ان کی بھی، اور قوم و ملت کے جو ذمہ دار غیر مسلم حکومتوں میں رہتی ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ نبی علیہ السلام کی شان میں ہوئی گستاخی کا جو مجرم ہے، چاہے یہاں ہو کہیں بھی ہو، اسے جہاں تک ممکن ہو اس پر گرفت لگانے، اسے سزا دلوانے کی کوشش کریں۔ لیکن اگر وہ بھی نہیں ہوتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لائے ہیں، وہ دین ہم اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ ہماری طاقت جتنی ہے ہم اتنا کریں گے، اس سے آگے اگر ہم نہیں کر پاتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہم بری ہوں گے۔ ہاں، طاقت رکھتے ہوئے ہم نے کوتاہی کی، ہم نے نظر انداز کیا، اللہ تعالیٰ کے پاس جواب دہی کرنی پڑے گی۔ میں ایک بات آپ کے سامنے رکھوں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی شاندار کتاب لکھی ہے، شاتم رسول، نبی کی گستاخ کی سزا کیا ہونی چاہیے، اس موضوع پر شریعت اسلامیہ کی روشنی۔ اس میں انہوں نے ایک مسئلہ یہ بھی نقل کیا ہے کہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کبھی کبھار اللہ تعالیٰ جب مومنوں کو کمزور دیکھتا ہے کہ مومن نبی کا بدلہ نہیں لے پاتے ہیں، تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر خود معاملہ اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے۔ مومن اگر کمزور پڑ جاتے ہیں، کسی بھی وجہ سے وہ نبی کے حق نہیں لے سکتے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر وہ حق لینے پر آ جاتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ حق لینے پر آ جائے تو بتاؤ ان قوموں کا کیا ہوگا، ان افراد کا کیا ہوگا۔ اس لیے ہم اور آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ایسے واقعات میں ہمیں اپنا کردار اپنی استطاعت کے مطابق ادا کر کے اپنے آپ کو حد پہ روکنا چاہیے۔ ایک بات اور آپ کے سامنے رکھنا چاہوں، عام طور پر جب کبھی ایسا کوئی واقعہ حادثہ ہوتا ہے، ہونا نہیں چاہیے، لیکن عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر مسلمان احتجاجات کرتے ہیں، سڑکوں پہ نکل کر احتجاج کرتے ہیں۔ دیکھیں، آپ ایک مسئلے کو بڑی سادگی سے سمجھ لیں، جرم جو بھی ہوتا ہے اس کو دی جانے والی سزا جو ہوتی ہے اس کے دو بنیادی مقاصد ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ جس نے جرم کیا ہے اسے سزا ملے، اور دوسرا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ آئندہ کوئی انسان ایسا جرم نہ کر پائے۔ آج آپ کے سامنے یہ بات میں دہرانا چاہتا ہوں، بولنا چاہتا ہوں، آپ یاد رکھیں، یہ دیکھا گیا ہے کہ مسلمانوں کے اس قسم کے جو احتجاجات ہوتے ہیں، عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے اس کی وجہ سے حکومتوں پہ دباؤ پڑتا ہے اور حکومتیں کچھ کاروائی کرتی ہیں، لیکن عملاً یہی دیکھا گیا ہے کہ اس قسم کے احتجاجات نے فائدے سے زیادہ نقصان کیا ہے۔ دو بڑے نقصان ہمارے ہوتے ہیں، ایک تو یہ نقصان ہوتا ہے کہ ایسا کر کے جو لوگ مسلمانوں کو تکلیف دے کر مزہ لینا چاہتے ہیں وہ بار بار یہ کرتے ہیں، اس لیے کہ جب بھی وہ کرتے ہیں انہیں معلوم ہے کہ ان کے ملکوں کی حکومتیں، ان کا قانون ان کی حفاظت کرے گا، لیکن مسلمان کو تکلیف میں دیکھ کر ان کو مزہ ملے گا۔ ایک تو یہ نقصان، اور یہ کوئی بڑا نقصان نہیں تھا، لیکن اس سے بڑا نقصان یہ ہو گیا ہے کہ آج یہ صورتحال بنتی جا رہی ہے کہ اب جس کسی کو مشہور ہونا ہے، جس کسی کو نام کمانا ہے، اسے لگتا ہے کہ سب سے آسان کام کہ محمد پر کوئی بھی ایسا کمنٹ کر دو، صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر دو، تو ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ سارے مسلمان پوری دنیا میں خود بخود مجھے مشہور کر دیں گے، سارے مسلمان اپنے علاقے میں خود بخود مشہور کر دیں گے۔ اس لیے یہ بات ہم اور آپ کو سوچنی چاہیے کہ ہم کاروائی کسی بھی مجرم کے خلاف وہی کریں جو یہ دو مقاصد پورے کرے، کہ مجرم کو سزا ملے، اور مجرم کی سزا کے ساتھ آئندہ آنے والوں کے لیے وہ عبرت بنے، اور اگر ہماری استطاعت کے باہر ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا اور آپ کا والی اور مولا ہے۔ اور ایک بات ان دنیا والوں کے سامنے بھی ہم رکھنا چاہتے ہیں، بڑا تعجب ہوتا ہے
بڑا تعجب ہوتا ہے کہ آج حقوق کی لوگ بات کرتے ہیں, حقوق انسان, حقوق نسواں, انسانی حقوق, ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں, عورتوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں, بچوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں. حد تو یہ ہے کہ اس سماج کے اندر مجرموں کے حقوق کی بات ہے, ملزموں کے حقوق کی بات ہے, قیدی, زانی, شرابی, قاتل, لٹیرا اور جس نے قوموں کو لوٹ کے چھوڑا ہے, ان کے حقوق کی بات کرتے ہیں. سوال ان انسانیت نوازوں سے, اگر یہ انسانیت نواز ہیں, یہ ہے ان لٹیروں کے لیے حق ہے تمہارے پاس, اس محسن انسانیت کے لیے تمہارے پاس حق نہیں؟ وہ جس کی سیرت اتنی روشن ہے کہ تمہاری زندگی بھی تم مانو نہ مانو تم پر اس کے احسانات کا اثر چل رہا ہے, اس کے لیے کوئی حق تمہارے قانون میں نہیں, تمہارے دستور میں نہیں. دنیا اس سے زیادہ بے انصافی کا مظاہرہ دیکھے تو کیا دیکھے؟ وہ نبی جس کی سیرت ایسی ہے کہ کوئی اس سے محبت ہی محبت کر سکتا ہے, نفرت کر ہی نہیں سکتا, اس نبی سے نفرت کر ہی نہیں سکتا, ایسے نبی کے ساتھ تمہارا یہ سلوک کہ تم بے حیا لوگوں کے حقوق کی بات کرتے ہو, تم ادھر ادھر کے لوگوں کے حقوق کی بات کرتے ہو. ہم نہیں کہتے کہ ان کے حق نہیں, اللہ تعالیٰ نے اسلامی شریعت کے اندر سب کے حقوق رکھے. قاتل جو ہے اس کا بھی ایک اپنا حق ہے, اسلام نے اسے بھی مانا ہے, لیکن ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ان کے حقوق کی بات کرنے والے اس نبی کی, اس محسن انسانیت کے حقوق کی بات نہیں کر سکتے. تمہیں معلوم ہونا چاہیے دنیا والوں کہ ہمارے دین و ایمان میں, ہمارے ایمان و عقیدے کا یہ حصہ ہے کہ نبی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد ہماری زندگی میں سب سے پہلے مقام پر ہے. ہمارے والدین, ہمارے اولاد, ہمارا سب کچھ, ہماری دنیا سب ایک طرف, نبی کے مقابلے میں ان کی کوئی حیثیت نہیں. اور دنیا والوں یہ سمجھو, سمجھو دنیا والوں کو یہ سمجھاؤ آپ بھی کہ یہ مسئلہ سنگین کیوں ہے. مسئلہ اس لیے سنگین ہے کہ ایک مسلمان کی نظر میں نبی کا معاملہ اس کی ماں سے, اس کے باپ سے, اس کے خاندان قبیلے سے, اس کی جان سے اور اس کی عزت و آبرو, اس کا اپنا سب کچھ کسی مقابلے میں نہیں, نبی ان سب سے زیادہ اوپر ہوتا ہے. اور اگر یہی بات ہے, اس نبی کو نہیں پہچان پا رہے ہو, کم از کم یہ تو پہچانو اس دنیا میں جینے والے کروڑوں انسان, کروڑوں مسلمانوں کا یہ حق ہے کہ اس نبی کا احترام کیا جائے. تم نہیں مانتے نبی کو, ایمان نہیں لاتے, لیکن تم آپسی حقوق کی بات کرتے ہو, کم از کم یہ مسلمانوں کا حق سمجھ کر تو مانو کہ ساری دنیا کے مسلمان یہ مانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد ان کی زندگی میں اگر کسی کا مقام ہے وہ نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس حوالے سے تو کم از کم ان کے حق کی بات کرو. یہ کہاں کی آزادی یہ رائے ہے؟ یہ آزادی یہ رائے ہے تمہاری ماں کو گالی دے دیں لوگ بدک جاتے ہیں. اور یہ بات بھی میں آخر میں کہنا چاہوں گا بھائیوں, اس وقت یہ بھی ایک بڑا عجیب تماشا ہے, جرم کی جو ابتدا کرتا ہے وہ بے قصور ہے, اور اگر کوئی جذباتیت میں یا اختیار رکھتے ہوئے یا کسی اور وجہ سے رد عمل میں کچھ کرتا ہے, جواب میں کچھ کرتا ہے, وہ مجرم بن جاتا ہے. ہم یہ بہت صاف طور پہ کہیں گے کہ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے رد عمل میں بھی تمہیں اسلامی شریعت کا پابند رہنا چاہیے, لیکن مان لے اگر کسی نے رد عمل میں زیادتی کی, اسلام کہتا ہے جتنی زیادتی کی اللہ کی نظر میں وہ غلط ہے, نبی کی نظر میں وہ غلط ہے زیادتی, لیکن یہ بات سمجھنے کی ہے کہ دنیا والے اس وقت جب بات کرتے ہیں تو ہمیشہ درمیان سے شروع کرتے ہیں, ابتدا سے شروعات نہیں کرتے. میں آپ کو بتانا چاہوں گا, خود ہمیں افسوس ہے, اس ملک کے ہم باشندے ہیں, ہمارے اپنے ملک نے بھی نمائندگی کی تو کیا کی, دو ملکوں کے سربراہوں کو ڈانٹ دیا, ڈپٹ دیا کہ انہوں نے اظہار رائے کی آزادی کے معاملے میں جانبداری کا ثبوت دیا. سبحان اللہ, بات اگر کرنی ہی تھی, ہمارا ملک انصاف کی بات کرنے والا ملک تھا, اسے تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ جس نے ابتدا کی کارٹون بنا کر وہ سب سے پہلا مجرم تھا, اور اس کے بعد قانون کے دائرے میں فلاں غلط تھا, قانون کے دائرے میں فلاں غلط تھا, قانون کے دائرے میں فلاں غلط تھا. لیکن یہ دنیا کا تماشا ہے, یہ دنیا کا تماشا ہے کہ دنیا والے سب اپنے مطلب ہی کی کہتے ہیں, انصاف کی کوئی نہیں کہتا ہے. یہ اسلام ہے جو انصاف سکھاتا ہے, یہ اپنے مطلب ہی کی کہتے ہیں. ہمارے اپنے ملک نے بھی نمائندگی کی, وہ جس نے ابتدا کی تھی اس معاملے کی اس سے متعلق کوئی بات نہیں, ساری دنیا کے اندر واہ واہی کہ اس نے اس معاملے کے اندر فرانس کا ساتھ دے دیا. سبحان اللہ. میرے بھائیوں, میں آج اپنے مسلمان بھائیوں کو بھی یہ بات بتانا چاہتا ہوں, یاد رکھو آپ اور میں مسلمان ہیں, مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے. بہت سارے مسلمان, خاص طور پہ ایسے لوگ جو تعلیم یافتہ تو ہیں لیکن دین کی معلومات سے زیادہ گہری نسبت نہیں رکھتے, وہ دنیا والوں کی دیکھا دیکھی یہ کہنے لگتے ہیں کہ نہیں,
اللہ کے نبی کے قاتل کے گستاخ کی سزا قتل نہیں ہے، اسلام میں ایسا نہیں، زندگی میں کبھی اسلام پڑھا نہیں اور اسلام کی نمائندگی کرنے چلے آتے ہیں، زندگی میں کبھی اسلامی تعلیمات کا حوالہ نہیں اور اسلام کی نمائندگی کرنے چلے آتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ مسلمانوں کی زیادتی ہے، نعوذ باللہ۔ یاد رکھو کچھ حقوق اللہ کے ہیں، مرتد کی سزا اسلام میں قتل۔ دنیا نہیں مانتی، نہیں مانے، ہم تو پیغام دینے والے، ہم زبردستی مسلط ہونے والے نہیں۔ نبی کے گستاخ کی سزا اسلام کی نظر میں قتل ہے، دنیا نہیں مانتی ہے، وہ ان کی اپنی دنیا ہے، وہ نہ مانے، لیکن ہمیں تو اللہ کا پیغام پہنچانے کا حکم ہے۔ اگر ہم سامنے والے کو مزاج کو دیکھ دیکھ کر اسلام کی تعلیمات کو بدلتے جائیں گے، ایک دن وہ بھی آئے گا کہ اسلام کا نام رہ جائے گا، اسلام کی حقیقت ختم ہو جائے گی۔ اس لیے بھائیوں، ان سارے جھمیلوں سے نکل کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کا تائید کا حق ادا کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید کیسے ہوگی؟ وقت ہو گیا، میں دو منٹ میں بات اپنی ختم کر لوں، آپ کے سامنے یہ بات رکھ دوں۔ یاد رکھو بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا ہوتا ہے نبی کی اتباع کر کے، آپ کے نقش قدم پر چل کر زندگی کو ان کے رنگ میں رنگ لو، ان کے طریقے پہ چلنے والے بن جاؤ، تو پھر ہوگا کیا، نبی کی اتباع خود ہر معاملے میں تمہاری رہنما بن جائے گی۔ یہ بہت بڑی بات ہے، یاد رکھنا۔ آدمی کو کچھ اپنی طرف سے نیا راستہ نکال کر لانے کی ضرورت نہیں، کچھ نئی نئی تدبیریں کرنے کی ضرورت نہیں، بنیاد ایک تعلیم ہے، نبی کی اتباع کرنے والے بن جاؤ۔ اتباع کیا ہے؟ نبی نے کیا سکھایا ہے سیکھو، اس پر عمل کرنے والے بن جاؤ۔ نبی نے جو بتایا ہے جان لو، اس پر عمل کرنے والے بن جاؤ۔ اگر ہم اور آپ اتباع کرنے والے بن جائیں تو کیا ہوگا؟ یہی اتباع نبی کا حق ہم سے ادا کروا لے گی، یہی اتباع ان دشمنوں کا جواب بھی ہمیں فراہم کر دے گی، یہی اتباع بدعتوں سے ہم اور آپ کو بچا لے گی، یہی اتباع نبی سے محبت کیسے کی جاتی ہے وہ سکھا لے گی، اور یہی اتباع ہم اور آپ کو بتا دے گی کہ میلاد کے نام پر یہ جو اہتمام ہوتا ہے، یہ جو ہے بے دلیل ہے، ہم خود بخود سچے صحیح معنوں میں نبی سے محبت کرنے والے ہو جائیں گے۔ وقت اجازت نہیں دیتا، ورنہ یہ بات میں کہنا چاہتا تھا، یہ بات تفصیل میں جا کر بتانا چاہتا تھا کہ میلاد کا یہ معاملہ کہاں سے شروع ہوا تھا، کہاں تک پہنچ گیا ہے، اور اب تو ایسا لگتا ہے کہ ہر 10 سال میں اس کی شکل اتنی بدلتی جائے گی، ہر 10 سال میں ایک نیا مسئلہ بن کر نظر آئے گا۔ میلاد کیا تھی؟ لوگوں نے جو میلاد شروع کی تھی 300 سال کے بعد مصر کے اندر فاطمی حکومت کے ایک حکمران نے شروعات کی تھی، 300 سال کے بعد ایک بدعت، 19 عیدیں۔ یہ آپ یاد رکھیں، مصر کے اندر جو فاطمی حکومت تھی، شیعوں کی حکومت تھی، انہوں نے کل 19 عیدیں ایجاد کی، جس میں حضرت علی کی میلاد، حضرت فاطمہ کی میلاد، حضرت حسن کی میلاد، حضرت حسین کی میلاد، اور اللہ کے نبی کی میلاد، اور ایسے ہی دیگر 19 عیدیں انہوں نے ایجاد کی اپنے عہد حکومت میں، تقریباً 100 سال تک ان کی حکومت والی اس میں۔ اس دور کی یہ ایجاد میلاد ہے، اور شکل جب وہاں تھی وہ الگ تھی، ہندوستان میں آئی تو وہ جلوس کی شکل اختیار کر گئی، اور اب تو نوبت یہاں تک آ گئی ہے۔ پچھلے سالوں ہم سنتے تھے کہ کچھ لوگوں نے بقرعید رمضان کی عید کی طرح میلاد کی عید میں بھی 2 رکعت نماز پڑھنی شروع کر دی، اور اب تو یہ بھی سننے میں آیا ابھی اسی سال کے بعد کہ بعض جگہ پر جلوس لگانے پہ پابندی لگا دی گئی، تو لوگوں نے مسجدوں میں اعلان کروایا کہ آج کے دن، اسی جمعہ کے دن، آپ 10 بجے مسجد کے اندر آ جائیں، 10 بجے سے نماز جمعہ سے پہلے تک ہم عید میلاد کا خطبہ دیں گے، اور پھر اس کے بعد جمعہ کا خطبہ ہم دیں گے۔ یہ نبی کی محبت تو نہیں، یہ بدعت ہے۔ اور یاد رکھو میرے بھائیو، مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے، جو دین میں اس طرح کی بدعتیں ایجاد کرتا ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر خیانت کا الزام لگاتا ہے۔ یہ محبت نہیں ہے، محبت ویسے کرو جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کرنے کا حکم دیا ہے۔ دلیلیں دی جاتی ہیں، حوالے دی جاتے ہیں، ہم اتنی بات کہہ دیں، حدیثوں سے جتنا حوالہ دے رہے اتنا ہی کرو۔ اللہ کے نبی پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے، روزہ رکھو پیر کے دن کا، اور کہو اس لیے بھی رکھتا ہوں کہ اس دن نبی کی پیدائش ہوئی۔ ہم بھی رکھتے ہیں، آپ کو بھی کہتے ہیں روزے رکھو، کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ ہے، محبت کا ثبوت دینے کا طریقہ۔ اپنے راستوں سے، اپنے طریقے سے طے کرو گے، من مانے طریقوں سے محبت کرو گے، تو وہ محبت جنونی کہلاتی ہے، اور اللہ کے طے کردہ راستے پہ چل کے محبت کرو گے تو وہ محبت اتباع اور دین کہلاتی ہے۔ یہی فرق ہے۔
हमारी और तुम्हारी बात में फर्क इसमें नहीं कि नबी से मोहब्बत होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, फर्क इसमें है कि हम कहते हैं कि नबी की मोहब्बत भी अल्लाह के सिखाए हुए तरीके, नबी के बतलाए हुए तरीके पे करो कि ये इत्तिबा भी है, दीन है। और आप ये कहते हैं मोहब्बत करेंगे हम अपने तरीके पे करेंगे। इस तरह मोहब्बत तो दीन हुई लेकिन मोहब्बत का तरीका तो दुनियादाराना हुआ, मनमाना हुआ, मनचाहा हुआ। यही असल मसला है जिसे हम और आपको समझना चाहिए। एक लफ्ज में अपनी बात खत्म करते हुए कह रहा हूं कि इत्तिबा करने वाले बन जाओ। इत्तिबा तुमसे नबी के हुकूक भी अदा करवा लेगी, इत्तिबा मुझसे और आपसे इस दुनिया में कामयाबी और आखिरत में कामरानी का जो कुछ हो सकता है वो सब कुछ खुद ब खुद निकलवा लेगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम बुजुर्गों को जो कुछ कहा सुना है उस सब पर कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला जालिमों को समझ अता फरमाए और जो समझ के लायक नहीं, हिदायत के लायक नहीं, अल्लाह ताला उनका जिम्मेदार खुद हो जाए। अल्लाह ताला उनके साथ उनके मुताबिक मामला करे। अल्लाह ताला नबी से सच्ची मोहब्बत हम सबको नसीब फरमाए, नबी का सच्चा मुत्तबे मुसलमान मुझको और आपको बनाए। अल्लाह ताला अंधेपन से हम और आपको बचाए, न दुश्मनी में अंधे हों न मोहब्बत में अंधे हों, हम मुत्तबे बने, हम अल्लाह तबारक व तआला के दीन पर नबी की सुन्नत के मुताबिक अमल करने वाले बने। आमीन व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।